أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نائب وزير بلديات، ديبتي دايركتور ايديوكيشن، ديبتي انسبكتور اوف سكولز، هيد ماستر هاي سكول گودائی، اساتذہ کرام، ماجی سامعین اور میرے ہم سفر ساتھیوں، السلام علیکم. تعلیم کی بڑے بولا رہی ہے جناب سادہ. آئی میری تقریر کا موضوع تعلیم کے بغیر نجا پخت تعلیم ناممکن ہے. جیسے ہر جو سہور انسان تسلیم کرتا ہے آپ سلم قبول مانے کہ مجھے مار لے مارا تاکہ اور میں کلاس کے لوگوں کو آ رہا سک سک میرے ساتھی اور ہمیشہ انسانی تخلیق کا مقصد پائے کر مل سک انسان صحیح معنوں میں رنگ بو کو گلوار گزار بناتا ہے. سر نے کیا خوب کہا ہے، یار اب تیرے دربار میں فریاد ہے میری، یار اب تیرے دربار میں فریاد ہے میری، تو علم کے ان نور سے روشن مجھے کر دے. ناجی شامی علم کے بغیر کوئی انسان زندگی کو جانور ہو ویسے کی طرح لٹا کر دنیا سے بھیجا رہا کھڑے آتا پھر چلا جاتا. جناب والا تعلیم کے بغیر کوئی ملنگ نہیں کو سار بن سکتا اور نہیں ترقی اور کامیابی کی طرف بڑھ سکتا ہے. میرے ساتھی ہو تعلیم میدان میں دوسرے کے مقابلے میں بہت پیچھے ہیں، اسی لیے تعلیم میدان میں بڑی قربانیوں کی ضرورت ہے تاکہ ہم اور آپ دوسروں کے برابر کر تاکہ میں قوم کی مدد کر. میرے ساتھ آج ایسے کہتے ہیں کہ ہم اپنی تمام تنہائی اصول صرف صرف علم کے لیے کریں گے. آخر میں میرے ساتھ آخر میں میں ایک شعر عرض کرنا چاہتا ہوں، اور اسی وقت سے ملتا ہے شہادت کا سبق، اور اسی وقت سے ملتا ہے شہادت کا سبق، جب اپنی ماں کی گود سے دودھ پیا پیا کیا کرتے ہیں ساتھیو. اسلام زندہ باد. پاکستان زندہ باد. مجھے نیند آ رہی ہے، کیا مجھے سویا ہوا یہ